دوستو جیسا کہ ہم آپ کے لیے اپنے اس چینل پر مختلف انفارمیٹیو اور اسلامک ویڈیوز لے کر آتے ہیں، اب ہم نے ایک اور سلسلہ شروع کیا ہے جس میں ہم آپ کو فاتح بیت المقدس یعنی کہ سلطان صلاح الدین ایوبی کی ایک ایپیسوڈ ایک سیریز آپ کو بتائیں گے، اس کی ہسٹری کیا ہے، اس نے کیسے بیت المقدس کو فتح کیا، اس کی جتنے بھی ایپیسوڈز ہیں وہ تمام ایپیسوڈز ہم آپ کو ویڈیوز کی صورت میں بتائیں گے، اور یہ وقتاً فوقتاً ہم اپنے چینل پر لگاتے رہیں گے تاکہ آپ اسلامک ہسٹری سے بھی باخبر رہیں اور آپ کو معلوم ہو کہ مسلم ہیروز کیسے ہوا کرتے تھے، ان کے اخلاق کی معراج کیا تھی اور انہوں نے کیسے مشکل حالات میں دشمن سے مقابلہ کر کے فتح سمیٹی، اور کیسے ہم لوگوں نے ان کی فتح کی ہوئی سرزمین کو اپنے ہاتھ سے کھو دیا۔ تو دوستو اس سیریز میں ہم آپ کو سلطان صلاح الدین ایوبی کے بارے میں بتائیں گے اور فاتح بیت المقدس کے بارے میں ہم بات چیت کریں گے۔ مگر دوستو واقعے کی جانب بڑھنے سے پہلے آپ ہمارے اس چینل صراط الحق کو سبسکرائب ضرور کر لیجیے اور گھنٹی کے نشان کو دبانا نہ بھولیے، کیونکہ صراط الحق یوٹیوب پر واحد اسلامک چینل ہے جس میں آپ کو اوتھینٹک خبریں دی جاتی ہیں۔ اور اب ہم نے آپ کے لیے اسلامک ہسٹری کی ایک لڑی شروع کر دی ہے، ایک سیریز شروع کر دی ہے جس میں آپ سلطان صلاح الدین ایوبی کے بارے میں جان سکیں گے، اس لیے آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا بالکل نہ بھولیے گا۔ دوستو یہ چلتے ہیں سلطان صلاح الدین ایوبی کے واقعے اور بیت المقدس کی پہلی قسط کی جانب۔ ہر زمانے میں ایک آدمی ایسا بھی ہوتا ہے جس کے ابروئے سیاست کی ایک شکن تاریخ عالم میں زلزلے ڈال دیتی ہے۔ ہر قبیل کا دمشق، بنی امید کا دمشق اور بادشاہوں کے بادشاہ سلطان صلاح الدین کا دمشق ایسا ہی ایک شہر تھا۔ اس جلیل المرتبت شہر کو روما کے شہریار قیصر جولیان نے چشم مشرق کہا تھا، یونان نے سب سے حسین شہر کا خطاب دیا تھا، عربوں نے عروس کائنات کی خلعت پہنائی تھی اور اسی سر پر باغ عالم کا تاج رکھا تھا۔ اسی دمشق کے اندرونی شہر پناہ اس کے سامنے تھی جس میں سیاہ اور زرد رنگ کے مدور ماکب اور مسلط پتھر اس طرح جڑے ہوئے تھے جیسے کالے مخمل پر پکھراج ٹونک دیے گئے ہوں، اور اس کا خچر باب الفتح سے داخل ہونے والے ہجوم میں بہ گیا۔ وہ لگام کھینچے سانس روکے آدمیوں کے اس سمندر میں تنکے کی طرح لرز رہا تھا جس کی موج موج میں دنیا کے ہر رنگ، ہر قوم اور ہر مذہب کے ماننے والے موجود تھے۔ ان میں تاجر تھے جو روئے زمین کی نعمتوں کو دمشق کا بازار دکھلانے لائے تھے، طالب علم تھے جو مدرسہ ایوبی کے جید عالموں کے سامنے زانوئے ادب تہہ کرنے آئے تھے، سپاہی تھے جو فاتحوں کے فاتح سے اپنی تلواروں کے جوہر کی داد لینے آئے تھے، سفیر تھے جو ملکوں ملکوں کے بادشاہوں کا نذرانہ عقیدت لائے تھے، اور سیاح تھے جو اپنے عہد کی تاریخ کے سب سے بڑے مرکوز کو سلام کرنے آئے تھے۔ اب بنی امیہ کی عظیم الشان مسجد کا روپکار سامنے تھا، وہ اس کا جاہو جلال دیکھتا ہوا اس کی پشت کے بازار میں آ گیا اور ایک چیختے چلاتے حمام کے سامنے اپنا خچر روک لیا۔ ایک غلام نے لپک اس کے ہاتھ سے لگام جھپٹ لی اور وہ سرخ پتھر کے منکش چبوترے کی قالین پر پھیلے ہوئے مالک حمام کے سامنے کھڑا ہو گیا کہ شاید وہ اس سے 42 برس بعد پہچان لے، لیکن مالک کے سپاٹ چہرے اور خالی آنکھوں کو دیکھ کر وہ اندر گھس گیا۔ نہاد ہو کر جب ذرا جی ٹھکانے ہوا تو اس نے چاہا کہ اس کمبخت فضیل سے دھول دھیا کرے اور 42 برس قبل کے ان واقعات کو زندہ کرے جو ہزاروں من یادوں کے نیچے دبے پڑے تھے، لیکن اپنی خفیہ سفارت کی نزاکت کا خیال کر کے بازار اور ناف تک پھیلی ہوئی آمبوز کے صلیب پر اپنا داہنا ہاتھ رکھ کر سیڑھیاں اترا اور شہتوت کی چھاؤں میں بیٹھے نارگیلی پیتے ہوئے غلام سے لگام لے کر خچر پر سوار ہو گیا۔ حد نگاہ تک سبز مخمل و سجاب کے ہزار تھان کھلے ہوئے تھے، ان پر جگہ جگہ رنگین پھولوں کے سفہانی قالین بچھے تھے، ان پر چلنے کی لذت کا احساس خچر کے علاوہ اس کو بھی ہو رہا تھا۔ کھجوروں کے فلک بوز درختوں کے جھنڈے نکلتے ہی قصر سلطانی کا روکار نظر آیا جس کے سب سے بلند محراب کے کلس پر وہ زرد پرچم لہرا رہا تھا جس کے سائے نے مشرق و مغرب کے بڑے بڑے مفرور شہنشاہوں کو سر نگو دیکھا تھا۔ وہ ایک جھٹکے کے ساتھ سواری سے پھاند پڑا۔ 1000 ترکمانوں کا ذاتی محافظ رسالہ سنہرے ساز وراغ سے آراستہ سفید عربی گھوڑوں پر سوار، سفید حریر کے کفتان اور زرد تربوش پہنے، طلائی کمر بندوں میں مرسا قبضوں کی حلالی تلواریں اور خنجر لگائے کاندھوں پر زرد بیرکیں اٹھائے کھڑا تھا۔ دور دہانے بازو کے سامنے سجے ہوئے کوتل گھوڑوں کا ہجوم تھا۔ دفتن ایک سوار گھوڑا اڑا کر اس کے سامنے آ گیا۔
اس نے سینے پر صلیب بنائی اور گریبان سے ملک العادل کا پروانہ راہداری نکال کر سوار کے حوالے کیا۔ وہ اسے وہیں روک کر واپس ہو گیا۔ کراکوش کی جنبش لہر کے بعد اسے بڑھنے کی اجازت نصیب ہوئی۔ محراب کے سامنے سنگ سیاہ کی چوکی پر بیٹھ کر وہ اس بلند آہنی دروازے کو دیکھنے لگا جس پر سونے کے پانی کی بیلیں بنی تھیں اور چاندی کے پھول چڑھے تھے۔ پھر لمبے چوڑے سیاہ فام سودانی غلام کا دستہ اسے اپنے گھیرے میں لے کر چلا گیا جو سرخ جانگی اور نیلے پھل والی تلواریں پہنے ہوئے تھے۔ چوڑے روش پر سرخ پتھر جڑے تھے جس کے دونوں طرف دمشق کے مشہور عالم گلابوں کی جھاڑیاں کھڑی تھیں۔ ہر طرف سبزہ بچھا تھا، کہیں کہیں کھجوروں کے درخت، ترنج کے جھنڈ، خوبانی کے گروہ اور تاریخ کے خول سوئے ادب کھڑے تھے اور سرگوشیاں کر رہے تھے۔ ایک طرف کوشکوں میں شکاری چیتوں کی قطار زرد چشم پوش پہنے ریشمی رسیوں میں بندھی کھڑی تھی، دوسری طرف مرمری دالانوں میں خاصے کے سپاہی زرد کرتیاں اور سیاہ جامے پہنے کاندھوں پر خاردار گزردے کمرے میں چوڑے چوڑے تیغے باندھے کھڑے تھے۔ ان کے سامنے سبزے پر سنہرے عقابوں اور بازوں اور شکروں کے جوڑے ٹہل رہے تھے۔ ایک ایک طرف سے سپاہیوں کی قطاریں طلوع ہوئی۔ اس نے غلاموں کو واپس کر دیا اور اسے اپنی تحویل میں لے لیا۔ ان کے زرد جیبوں کی آستینوں، گریبانوں اور دامنوں پر چاندی کے تاروں کا کام تھا۔ چینی اطلس کے زرد اماموں پر شتر مرغ کے پر لگے تھے۔ کمر میں بالشت بالشت بھر جوڑی سونے کی پیٹیاں تھیں اور موٹے موٹے سیاہ ہاتھوں میں چاندی کا وہ عصا پکڑے ہوئے تھے جن کے سروں پر سونے کے ہال چڑھے تھے۔ سامنے نیزے کے برابر اونچا 80 گز لمبا اور 50 گز چوڑا سنگ سیاہ کا چمکیلا چبوترا تھا جس کے چاروں طرف خوشبودار پانی کی نہر کی گوٹ لگی تھی۔ چبوترے پر سنگ مرمر کا وسیع حوض تھا جس کے حاشیے پر چینی کنیزوں کے سبق ٹانگوں کی طرح زرد پتھر کے ترشتے ہوئے ستون نصب تھے۔ ان پر سونے کی مہین قلمکاری جگمگا رہی تھی جیسے ٹانگوں پر روئیں چمک رہی ہوں۔ ان ستونوں پر کبا رکھا ہوا تھا گویا وہ اس سے متعلق ہو۔ کبے کے چاروں طرف سنگ مرمر کی جالیوں سے مزین شہ نشینیں تھیں جو سنگ سیاہ کے چبوترے کے آئینے میں اپنی آرائشیں دیکھ رہی تھی۔ حوض میں قیمتی پتھروں کی سی رنگ برنگ مچھلیاں تیر رہی تھی۔ اس کے قلب میں سونے کا بھاری فوارہ متانت سے اڑ رہا تھا۔ ہر ستون کے سامنے ایک خاص بردارنگی تلوار علم کیے مطلع و مصباح جسموں کی مانند جمع ہوا تھا۔ کبے پر جانے والے زینے کے کھلے ہوئے چاندی کے دروازے پر کیفا کا مشہور تکی فرما روان انوار الدین زد کفتان اور تربوش پہنے کمر میں صرف ایک جڑاؤ خنجر لگائے حاجب بنا ہوا تھا۔ پادری نے زمین کو چھوتا ہوا سلام کیا۔ حاجب بارگاہ نے ابرد کو جنبش دی۔ پادری آہستہ آہستہ کاشافی مخمل سے منجھی ہوئی سیڑھیاں چڑھنے لگا اور آخری سیڑھی پر مسلح غلاموں نے پادری کا بازو پکڑ لیا اور کفا کا بیش قیمت پردہ ہٹا کر داخل کر دیا۔ اندر ایک نئی دنیا اس کی منتظر تھی۔ حیرت و استجاب کا جہان پھیلا کھڑا تھا۔ سارا فرش سبز پتھر کا تھا جس پر سفید بچی کاری اور سنگ مرمر کی آباد دیواروں پر سیب کی خانہ بندی تھی۔ نازک گل بوٹوں کے حاشیوں کے درمیان اکوالیں زرین کنندہ تھے۔ تھوڑی تھوڑی دور پر قدم آدم محرابوں میں نازک ترین جالیوں کے پردے لگے تھے۔ ہیزوی طاقتوں میں جگمگاتے ہوئے زرین انگیٹھیوں میں عود و انبر سلگ رہا تھا۔ مغربی دیوار کے نیچے سنگ سماق کا تخت بچھا تھا جس کے پارے سونے کے کام سے زرد تھے۔ چمڑے کے گدے پر شیر کی کھال بچھائے بھاری گاؤ تیکیے سے پشت لگائے بادشاہوں کے بادشاہ نیم دراز تھے۔ ان کے گھٹنوں پر کشمیری شال پڑی تھی جس سے ان کا سفید پاجامہ جھانک رہا تھا۔ زرد کفتان کے گریباں اور چوڑی چکلی آستین سے حریر کی صدری کے تکمے اور کف نظر آ رہے تھے۔ دانے ہاتھ کی انگلی میں وہ انگوٹھی تھی جسے یورپ کے سفیر نور کا پہاڑ کہتے تھے۔ رخساروں کی ہڈیاں ابری ہوئی تھیں، دہانہ تنگ، ہونچ پتلے اور دانت سفید تھے۔ کشادہ پیشانی کے وسط سے اونچی ناک کی جڑ کے پاس تک زخم کا وہ نشان تھا جس سلطان اعظم نے ہتین کی لڑائی میں قبول کیا تھا اور جس پر بالوں کی ایک سفید لٹ سجدہ کر رہی تھی۔ سیاہ گھنے دور دور بیٹھے ابروؤں کے نیچے بے پناہ آنکھیں اس بڑھاپے میں بھی زندگی کی منصوبوں اور عزائم کی آگ سے دہل رہی تھی۔ سفید پتلی اور نوکدار داڑھی نے فرشتوں کا تجمل پیدا کر دیا تھا۔
इससे आगे क्या हुआ यह हम आपको बताएंगे दूसरी एपिसोड में। उसके लिए आप हमारी वीडियोस को विजिट करते रहिए।